سبزِ گنبدِ والی منظور دعا کرنا، جب وقت نزاوے دیدار عطا کرنا ہے سبزِ گنبدِ والی منظور دعا کرنا، چت وقت نظر آوے دیدار عطا کرنا، مجرم ہوں چاہا بھر کا محشر میں برم رکھنا، رسوائی زمانہ دامن میں چھپا دینا، رسوائی زمانہ دامن میں چھپا لینا، مقبول عرض میری للہ حضرت کرنا، جب وقت نزاوے دیدار عطا کرنا.